یہ چھ دوریو قرآن پاک یہ چھ دوریو یہ کس فتنن من مبتلا کیا یہ ہے حضرت عبداللہ ابن عباس فرماون کہ نازل جبرائیل علیہ السلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل امین علیہ السلام گو نازل حاضر خدمت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستکون فتن کیا فرموز فتنہ جن واریہ فتنہ جن عجیب عجیب فتنی امت اسمس تیمو فرموز وما المخرج کیا فتنہ مز کت کٹ بچو تا کیا شکل چھ اس مین اس امت اس فتنہ نی بچائے فرموز کتاب اللہ کیا کتاب اللہ سجے خدای سن کتاب خدای سن یہ انسان تلاوت کرن چھو ثواب ملوس گو الگ ثواب ملوس مگر امی علاو چھو اوہد ایمان محفوظ روزن تلاوت سید کیا مسی کیا روزن محفوظ روزن اور دلا صرف کھائی پیون چھ سب کھائی چھ دور یہ فرمو پانے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ اے صحابہ یت کٹ سسترس کھائی پیون چھ یلتا رود پیون چھ آب پیون چھ کہا تا چھ رونق ختم گسن رنگ چینج گسن چھنا گسن فرمو برابر چی دے کر دلن کھائی پیون خدا یا نجات انسان سنی دلس کیا پیون کھائی تیمو کر عرض ہما جلاؤ ہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلس ہے کھائی پیت وچس کت کر اب پلوس پیو مال اسی پاتھی شیشترس پی کھائی دی اچھو پاتھی کیا تراؤس ریگمال ویگمال کیا جمس گگڑا وگڑا تنگی مگر دلس ہے کھائی پیت تک کیا بین فرمو دلس کھائی چلن دھر چیزوں کتو چیزوں سے اس روایت اس مجھے بیس روایت اس مجھے بیاس چیز تھی سمیم ترے پر نمبر آخ کیا لی مسلمان موت یاد کری کیا کری ہمیس پہ قبر یاد میں شک دو مارو میں شک دو باس نہیں یہ تھی قبر منز حائن وال سے کیا ہے تھا کی اور بس فرمیسی میں قبر ہوں تصور چھو قبر ہوں خوف چھو تو پچی گناہ تراون آمال کرن امسی جمی دلش کھائی کسن دور دویم چیز فرموک یلی بندہ مومن قرآن پاک اس تلاوت کرن چھو کیاش کرن امسی کسی میں دلس گائی نیرن کھائی گسن ترہیم ٹکڑو چھو نقل کرمو یہ فرمو حضرت پیرانی پیر شیخ عبدالقادر جیلانی رمتو پنیس واز اس مسکات مست فرموک ترہیم چیز حضرت چھو یلی انسان واز تبلیغ چھو مجلس میں شرکت کہے کیا کہے واز تبلیغ چھ مجلس میں شرکت کری تم سی تچ امس کن حدس تان دل چھ کھائی دور گس تو فرمو کہ دلن چل کھائی کم سی قرآن مجید سے سواب کوتا میلس اکیس اکیس حرفس پر دادا نیکی کیا اکیس حرفس الحمد الفس میلس دہنی کی الگ لامس میلس الگ دہ حیس الگ نیمس الگ دالس دہ دہ بجھتا ہوں کہتا اس میں حساب ہم کہتا ہے بی فرمو کہ یلی صاحب قرآن تلاوت کرن چھو پروردگار چھو پنے رحمت اس پر نازل کرن کیا کرن نازل کرن قرآن پاک کی چھو پانچ حق لکھ میں کتابن مذکر عظمت محبت اطاعت تلاوت تلاوت کس حق قرآن مجید بیاگوس اشاعت اشاعت گوئی قرآن پاک اس فولو حدیث پاک اس منسو یادگار اس منس کہ ہوئی تلاوت کرنے قرآن مجید اس نصب راستان چھو پرارن قرآن پاک نصب رات یلی ورس یلی ساری شوئی تلاوت کرنے کنسے بلکل نکی باقی سارے کامی کرے قرآن پاک چھو شکایت کرن پروردگار اس دون کے پاک چھو گر والن بد دعا کرن چھو یمو کرنے میں ان حق ادا اکرام احترام کرو ہم اکرام احترام کرو ہم اصل جلاحیان چاہتا ہے اصل سے لکھن سے سمجھ پیٹی چاہتا ہے اصل سے نبضت بنائی بڑھ بیتری یہ سوری کرو میں تلاوت کرک نہیں فرمو کہ افضل عمل چاہتا ہے قرآن انہیں کوئی شر جڑک قرآن مجید سید انترون تلاوت زار اور دارمی مزید روایت اللہ ما جلال الدین سیدین دیش نکل کرمو یت مجلس پان ختم قرآن اس کرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی قرآن پاک سب دو کیا تیمہ اسی مشید پڑھن کیا نا تیمہ اسی پڑھن زبوئی نہیں زیاد پانش پڑھن نماز امس نماز امس پڑھن یہ تیمہ ون ناس اس پر واتن اس تیمہ اسی تمیسہ دی قرآن پاک شروع
يوهاي وجه چھو يوز تجتے جان اگر تُو جو مسجد